إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفسه. إنما المؤمنون إخوة فأصلحوا بين أخويكم واتقوا الله لعلكم ترحمون. حضرات، ابھی خطبہ مسنونہ کے بعد میں نے سورۃ الحجرات کی ایک مشہور و معروف آیت آپ کے روبرو تلاوت کی ہے. اللہ تبارک و تعالی نے اس آیت میں ارشاد فرمایا، انما المؤمنون اخوة، مومن سارے کے سارے آپس میں بھائی بھائی ہیں. فاصلحوا بین اخویکم، لہذا اپنے دو بھائیوں کے درمیان صلح کراؤ. واتقوا اللہ لعلکم ترحمون، اور اللہ سے ڈرو شاید کہ تم پر رحم کیا جائے. آیت میں دو باتیں بتائی گئیں. پہلی بات یہ بتائی گئی کہ اہل ایمان سب آپس میں ایک دوسرے کے بھائی ہیں، یہ ایمانی رشتہ ہے جو دنیا کا سب سے مضبوط ترین رشتہ ہے، دنیا کا سب سے مستحکم ترین رشتہ ہے. پھر کہا کہ فَأَصْلِحُوا بَيْنَا خَوَيْكُمْ، جب کبھی اس رشتے میں کچھ دراڑ آ جائے، تعلقات میں بگاڑ آ جائے، حالات مخالف سم چلنے لگیں، تو فوراً حالات کا تدارک کرو اور اپنے ان دو بھائیوں کے درمیان جن کے درمیان تعلقات بگڑ چکے ہیں فوراً اصلاح کی کوشش کرو. واتقوا اللہ لعلکم ترحمون، اور اللہ سے ڈرو تاکہ تم پہ رحم کیا جائے. تو اس آیت میں اللہ تبارک و تعالی نے ایک بہت بڑے کار خیر کا حکم دیا ہے، ایک بہت بڑی نیکی کا حکم دیا ہے، جس نیکی کو کرنے والے ہمارے معاشرے میں بہت کم دیکھے جاتے ہیں، بہت کم پائے جاتے ہیں، اور وہ یہ نیکی ہے مختلف آپس میں لڑتے ہوئے لوگوں کے درمیان صلح کروانا، جن کے تعلقات بگڑ چکے ہیں ان کے تعلقات کو سدھارنے کی کوشش کرنا، جہاں محبت کی جگہ نفرت آ چکی ہے نفرت کو مٹا کے پھر سے محبت کو بحال کرنے کی کوشش کرنا. صلح کروانا لوگوں کے درمیان بہت بڑی نیکی ہے، اور صلح کروانے والے بہت بڑا کار خیر انجام دیتے ہیں. یہ اور بات ہے کہ ہر دور اور ہر زمانے میں اور آج بھی معاشرے میں یہ نیکی کرنے والے بہت کم ملیں گے، بہت تھوڑے ملیں گے. اختلافات جب بھی ہوتے ہیں، تعلقات جب بھی بگڑتے ہیں، مسائل جب بھی پیدا ہوتے ہیں، محبت کی جگہ جب نفرت جنم لیتی ہے، تو نفرت کی آگ میں پیٹرول ڈالنے والے جتنے چاہے اتنے ملیں گے آپ کو، اس آگ کو مزید بھڑکانے والے ہر جگہ ملیں گے، ہر گھر ملیں گے، ہر جگہ ملیں گے، لیکن اس آگ کو بجھانے کی فکر کرنے والے اور اس سلسلے میں سنجیدہ کوششیں کرنے والے بہت تھوڑے ملیں گے. شریعت کہتی ہے تعلقات جب بھی بگڑتے ہیں، تعلقات کو بگڑے ہوئے ایسے ہی چھوڑو مت، رشتے جب ٹوٹتے ہیں رشتوں کو ٹوٹتے ہوئے ایسے ہی چھوڑو مت. تم میں ایسے کچھ افراد ہونے چاہیے جو فوراً صلح کرانے کی کوشش کریں. بدر کے موقع پر اصحاب رسول رضوان اللہ علیہ مجمعین میں کچھ اختلاف ہو گیا، ماحول کچھ تناؤ کا سا ہو گیا،
فوراً آسمان سے وحی آئی فَاتَّقُوا اللَّهَ وَأَصْلِحُوا ذَاتَ بَيْنِكُمْ، اللہ سے ڈرو، وَأَصْلِحُوا ذَاتَ بَيْنِكُمْ، اور اپنے آپس کے تعلقات کو درست کر لو، استوار کر لو، سدھار لو. دیکھیے شیطان کو محبت سے بیر ہے، شیطان کو الفت و چاہت سے بیر ہے، شیطان کو اتحاد و اتفاق سے بیر ہے، شیطان کو نفرت سے محبت ہے، شیطان کو عداوت سے محبت ہے، شیطان کو دشمنی سے بڑا پیار ہے، شیطان کو اتحاد و اتفاق کی جگہ اختلاف اور انتشار کی فضا بہت پسند ہے. اس لیے وہ ہمارے درمیان پھوٹ ڈالنے کے لیے اسے بہانے چاہیے، وہ بہانے ڈھونڈتا ہے اور معمولی سی معمولی باتوں پہ ہمارے درمیان پھوٹ ڈال دیتا ہے. شریعت کہتی کہ ہوشیار رہو اس مردود سے. اوس اور خزرج کے لوگ، مدینے کے جو صحابہ بعد میں انصار کہلائے، ان کے دو قبیلے تھے اوس اور خزرج. اسلام سے قبل اوس اور خزرج ایک دوسرے کے جانی دشمن تھے، ان کے درمیان بڑی جنگیں ہوتی تھیں. اللہ رب العالمین نے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو محبوس فرما کر ان کے درمیان کی نفرتیں ختم کی، عداوتیں ختم کی، اور اوس اور خزرج کے لوگ اپنے زمانے جاہلیت کی دشمنیوں کو بھلا کر باہم شیر و شکر ہو گئے اور بھائی بھائی بن گئے. ایک مرتبہ ایسا ہوا کہ اوس اور خزرج کے لوگ ایک مجلس میں بیٹھے ہوئے محبت کے ماحول میں گفتگو کر رہے ہیں. وہ اسلام لا چکے ہیں، ساری دشمنیاں بھول چکے ہیں، بھائی بھائی بن کر بیٹھے گفتگو کر رہے ہیں. وہاں سے کسی یہودی کا گزر ہوا، اس نے دیکھا کہ اس مجلس میں کچھ لوگ اوس کے ہیں، کچھ لوگ خزرج کے ہیں، اور یہ لوگ جو اسلام سے قبل ایک دوسرے کے خون کے پیاسے تھے، جانی دشمن تھے، آج بھائی بھائی بن کر اس طرح محبت کے ماحول میں گفتگو کر رہے ہیں. اس سے رہا نہیں گیا، اس یہودی سے وہ آیا، مجلس میں آیا، آ کے اس نے زمانے جاہلیت میں ان کے درمیان جو جھگڑے تھے، جو جنگیں تھیں، جو لڑائیاں تھیں، جو نفرتیں تھیں، وہ سب اسباب یاد دلائے. اوس کے لوگوں نے خزرج کے حق میں کیا کہا تھا، کیا کیا تھا، خزرج کے لوگوں نے اوس کے حق میں کیا کیا تھا، کیا کہا تھا. اب اس ایک شخص کے آنے کی وجہ سے، پرانی دشمنیوں کو یاد دلانے کی وجہ سے، تھوڑی دیر کے لیے بھی ان دونوں پر بھی بشری تقاضا غالب آ گیا، اور پھر سے وہ تھوڑی دیر کے لیے اس پرانے ماحول میں چلے گئے، اور ان دونوں کے درمیان تو مہک مہک کا ماحول بن گیا. اوس اور خزرج پھر سے قریب تھا کہ لڑ پڑتے، وہاں آسمان سے فوراً وہی آ گئی، یا ایھا الذین آمنوا ان تطیعوا فریقا من الذین اوتوا الکتاب یردوکم بعد ایمانکم کافرین. اے ایمان والو، ان اہل اس یہودی کی اور ان جیسے یہودیوں کی بات مانو گے، ان کے نقش قدم پہ چلو گے، یہ تو تمہارے تم سے تمہارے ایمان کو چھین کر واپس کفر میں لوٹا دیں گے. مفسرین نے یہاں کفر اور ایمان کی تفسیر محبت اور نفرت سے کی ہے. تم کو دوبارہ کفر کی طرف لوٹا دیں گے، یعنی تمہاری محبت کو چھین کر، تمہاری محبت کو سلب کر کے دوبارہ پرانی دشمنیوں، پرانی نفرتوں کی طرف یہ تمہیں لوٹا دیں گے، ان کی بات مت سنو. شیطان کو اس طرح بہانے چاہیے، لیکن بہرحال انسان انسان ہے، طبیعتوں کا اختلاف ہے، مزاجوں کا اختلاف ہے، مسائل ہر جگہ پیدا ہوتے ہیں، اختلافات ہر خاندان اور ہر گھر میں آتے ہیں، تعلقات ہر جگہ بگڑتے ہیں، طبیعتیں اور مزاج ایک دوسرے سے ٹکراتے ہیں. شریعت کہتی ہے کہ جس ماحول میں صلح کرانے والے لوگ رہتے ہیں، وہاں کوئی بات کبھی بڑا مسئلہ نہیں بنے گی. جس ماحول میں صلح کرانے کا جذبہ رکھنے والے لوگ ہوتے ہیں، وہاں کوئی اختلاف بڑی شکل اختیار نہیں کرے گا. ہاں، جہاں صلح کرانے والے نہیں ہوتے، وہیں چھوٹے سے چھوٹا مسئلہ بھی بہت بڑا بنتا. بھائیو، جیسا ہم نے کہا، یہ نیکی بہت کم ہے معاشرے میں، اور یہ نیکی کرنے والے انگلیوں پہ گنے جاتے ہیں. خوش نصیب ہوں گے آپ، بڑے سعادت مند ہوں گے آپ، اور اخروی فوز و فلاح کے بڑے حقدار ہوں گے آپ، اگر آپ اپنی زندگی میں یہ کردار پیدا کر لو کہ میں اب جہاں تک میرا بس چلے
دو لڑتے افراد کے درمیان صلح کراؤں گا، دو جھگڑتے بھائیوں کے درمیان صلح کراؤں گا، دو لڑتے میاں بیوی کے درمیان صلح کراؤں گا، دو لڑتے خاندانوں کو میں ملاؤں گا، جہاں بھی محبت کی جگہ نفرت آ گئی ہے نفرت کو مٹا کر پھر سے محبت کو بحال کرنے کی کوشش کروں گا۔ جو شخص یہ عزم لے کر جیے اور اس سلسلے میں سنجیدہ کوششیں کرے وہ بڑا سعادت مند ہے اور اس زمین کا خوش نصیب انسان ہے۔ مگر یہ خوش نصیبی جیسے میں نے کہا بہت کم لوگوں کے حق میں آتی ہے۔ یہ کتنی بڑی نیکی ہے جانتے ہیں؟ لڑتے لوگوں کے درمیان صلح کرانا، بگڑے تعلقات کو پھر سے سدھارنا اور بحال کرنا، یہ کتنی بڑی نیکی ہے۔ آپ نے ایک حدیث میں فرمایا الا اخبرکم بافضل من درجات الصلاه والصيام والصدقه، آپ نے صحابہ سے کہا لوگوں کیا میں تمہیں ایک ایسی نیکی نہ بتاؤں جو فضیلت اور درجے میں نفل نمازوں سے بڑھ کر ہے، نفل روزوں سے بڑھ کر ہے، نفل صدقات سے بڑھ کر ہے، ایسی نیکی نہ بتاؤں، ایسا عمل نہ بتاؤں؟ صحابہ نے کہا قالوا بلا یا رسول اللہ، اللہ کے نبی ضرور بتائیے نا وہ کون سی نیکی ہے جو نفل نماز سے بڑھ کر، نفل روزوں سے بڑھ کر، نفل صدقے سے بڑھ کر؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا اصلاح ذات البین، بگڑے تعلقات کو سدھارنا، لوگوں کے درمیان صلح کروانا۔ آپ نے کہا یہ وہ نیکی ہے جو نفل نماز، نفل روزوں، نفل صدقات سے بڑھ کر ہے۔ وَفَسَدُ ذَاتِ الْبَيْنِهِ الْحَالِقَةِ، پھر آپ نے کہا یہ جو تعلقات کا بگاڑ ہے، باہمی اختلاف ہے، ارے یہ تو مونڈ کے رکھ دیتا ہے۔ لَا أَقُولُ تَحْلِقُ الشَّعْرُ وَلَكِنْ تَحْلِقُ الدِّينِ، آپ نے کہا تعلقات کا بگاڑ اور اختلاف یہ مونڈ کے رکھ دیتا ہے، اور میں یہ نہیں کہہ رہا ہوں کہ یہ بالوں کو مونڈ دیتا ہے، تمہاری دینداری کو مونڈ کے رکھ دیتا ہے۔ کیا مطلب؟ جہاں اختلافات آتے ہیں، مسائل پیدا ہوتے ہیں، وہاں انسان کے اندر سے دین کی ایک ایک صفت جاتی رہتی ہے، اختلاف کی آگ میں، نفرت کی آگ میں جلتے ہوئے وہ اخلاق سے باہر ہو جاتا ہے، ادب سے باہر ہو جاتا ہے، انصاف کے تقاضوں سے باہر ہو جاتا ہے، اور دیکھتے ہی دیکھتے جیسے حجام سر مونڈ دیتا ہے، سر پہ کوئی بال باقی نہیں رہتا، یہ اختلافات بھی تمہارے دین کو مونڈ کے رکھ دیتے ہیں۔ حدیث کا مطلب کیا ہو جانتے ہیں؟ ایک شخص نفل نماز پڑھتا ہے اور ایک شخص لڑتے لوگوں کے درمیان صلح کرا رہا ہے، کون افضل ہے؟ لڑتے لوگوں کے درمیان صلح کرانے والا افضل ہے۔ ایک شخص ہے نفل روزوں کا بڑا پابند ہے، اور ایک شخص ہے نفل روزے تو نہیں رکھتا ہے لیکن جہاں بھی اختلاف دیکھتا ہے کمپرومائز کروانے کی کوشش کرتا ہے، کون افضل ہے؟ وہ کمپرومائز کروانے والا افضل ہے۔ کتنی بڑی نیکی ہوئی ہے، کتنا بڑا درجہ ہوا یہ۔ ایک دوسری حدیث میں آپ نے فرمایا صلوات اللہ وسلامہ علیہ، آپ نے کہا ہر صبح انسان جب جاگتا ہے تو رب العزت نے اس پورے بدن میں سر سے پیر تک انسانی بدن میں 360 جوڑ رکھے ہیں، اسی کی وجہ سے انسان آسانی سے چلتا ہے، پھرتا ہے، پلٹتا ہے، اٹھتا ہے، بیٹھتا ہے، اچھلتا ہے، کودتا ہے۔ یہ اگر یہ جوڑ نہ ہوتے تو پھر انسان ایک پتھر کی مانند غیر متحرک وجود بن جاتا۔ پیارے نبی نے فرمایا کہ ہر صبح جب انسان جاگتا ہے ان 360 جوڑوں کے بدلے 360 صدقے واجب ہوتے ہیں، اور آپ نے فرمایا یہ 360 صدقے انسان کیسے ادا کرتا ہے؟ کہا تعدل بین اثنین صدقہ، دو لڑتے ہوئے لوگوں کے درمیان صلح کراؤ گے تو ایک صدقہ ادا ہوگا، والکلمۃ الطیبۃ صدقہ، اچھی بات کرو گے ایک صدقہ ادا ہوگا۔ تو ہر صبح ہم پر جو صدقے واجب ہوتے ہیں ان صدقوں کی ادائیگی کا ایک راستہ اصلاح ذات البین، لوگوں کے درمیان صلح کروانا ہے۔ آپ جانتے ہیں جھوٹ کو شریعت نے کس نظر سے دیکھا ہے؟ لعنت اللہ علی الکاذبین، قرآن کہتا ہے جھوٹوں پر اللہ کی لعنت ہو، کہتا ہے قرآن۔ آپ سے پوچھا گیا اللہ کے نبی مومن بزدل ہو سکتا ہے کیا؟ آپ نے کہا ہو سکتا ہے۔ آپ سے پوچھا گیا مومن بخیل ہو سکتا ہے کیا؟ کہا کہ ہاں ہو سکتا ہے۔ آپ سے پوچھا گیا مومن جھوٹا ہو سکتا ہے؟ آپ نے کہا مومن جھوٹا نہیں ہو سکتا، وہ بخیل ہو سکتا ہے، بزدل ہو سکتا ہے، پر مومن جھوٹا نہیں ہو سکتا، مومن کبھی جھوٹ نہیں بول سکتا۔
جھوٹ کو اس قدر ناپسند کیا گیا، مگر صلح کرانے کی جب بات آتی ہے، نفرت کو محبت میں بدلنے کی بات آتی ہے، دو روٹے ہوئے دلوں کو منانے کی جب بات آتی ہے، وقتی طور پر یہ جھوٹ بھی جائز ہو جاتا ہے صلح کرانے والے کے لیے. وہ دونوں کو جوڑنے کے لیے، ملانے کے لیے ذرا جھوٹ بھی بول سکتا ہے کہ دیکھو وہ بہت نادم ہے زید، بہت پشیمان ہے، اسے اس نے جو آپ کے حق میں جو جملہ کہہ دیا ہے اسے بڑا پچھتاوا ہے، حالانکہ وہ پچھتایا نہیں آپ کے سامنے. شریعت کہتی ہے کہ تعلقات کو سدھارنے کے لیے اور لوگوں کے دلوں میں الفت پیدا کرنے، صلح کروانے کے لیے تمہارے لیے جھوٹ بولنا بھی جائز ہے. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جو دین محبت لے کر آئے، شریعت محبت لے کر آئے، محبت کا پیغام لے کر آئے، وَذْكُرُوا اِذْ كُنْتُمْ أَعْدَاءً فَأَلَّفَ بَيْنَ قُلُوبِكُمْ، آپ صلی اللہ علیہ وسلم مبعوث ہوئے تو آپ قرآن پیارے نبی کی مخاطب اول قوم سے مخاطب ہو کے کہتا ہے یاد کرو جب تم ایک دوسرے کے جانی دشمن تھے، اللہ نے اپنے اس نبی کو بھیج کر تمہارے دلوں میں الفت پیدا کی. آپ محبت کا دین لے کر آئے، محبت کا قانون لے کر آئے، محبت کی شریعت لے کر آئے، محبت کا پیغام لے کر آئے. اسی لیے جب بھی اختلاف ہوتا، جھگڑے ہوتے، لڑائیاں ہوتی، آپ صلی اللہ علیہ وسلم فوراً اس اختلاف کے ماحول کے تدارک کی کوشش کرتے اور ان لوگوں کی حوصلہ افزائی کرتے جو کسی بھی جھگڑے اور لڑائی میں کمپرومائز کروانے اور صلح کروانے کا کردار اور صفت اپنے اندر رکھتے. پیارے نبی ان کی تعریف کرتے اور حوصلہ افزائی کرتے. یاد کیجئے نواسے رسول حسن بن علی رضی اللہ عنہ، اللہ اکبر، اسلامی تاریخ میں اس عظیم صفت کی وجہ سے انہوں نے کتنے بڑے فتنے کا خاتمہ کیا اور کتنی بڑی قربانی دی. جب وہ معصوم سے تھے، چھوٹے سے بچے تھے، نواسے رسول حسن بن علی رضی اللہ عنہ، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک موقع سے اپنے اس نواسے کو اٹھا لیا اور اٹھا کے مستقبل کے حوالے سے ایک پیشنگوئی فرمائی، کہا کہ میرا یہ نواسا، نواسا ہونے کی حیثیت سے ہی انہیں جو درجہ ملا ہوا تھا وہ بہت عظیم تھا، لیکن فرمایا میرا یہ بیٹا، ان ابنی ھذا سید، لوگوں سنو، یہ میرا بیٹا، میرا نواسا، یہ سردار ہے، سردار. ولعل اللہ ان یصلح به بین طائفتین عظیمتین من امتی، کہا کہ مستقبل میں اللہ میرے اس بچے کے ذریعے، میرے اس نواسے کے ذریعے میری امت کے لڑتے ہوئے دو گروہوں میں صلح کروائے گا. پیشنگوئی تھی، ایک ایسے واقعے کی پیشنگوئی جو پیارے نبی نے جس وقت یہ جملہ ارشاد فرمایا اس کے تقریباً 40 سال بعد پیش آنے والا واقعہ تھا. وہ کیسے پیشنگوئی پوری ہوئی؟ بعد میں جب حضرت عثمان رضی اللہ عنہ کی شہادت ہو گئی تو سیاسی حالات ایسے بنے، سیاسی ماحول ایسا بنا کہ مسلمان دو دھڑوں میں بٹ چکے تھے، مسلمان دو حصوں میں بٹ چکے تھے. مسلمانوں کا ایک دھڑا حضرت علی بن ابی طالب رضی اللہ عنہ کے ساتھ، مسلمانوں کی دوسری جماعت امیر معاویہ رضی اللہ عنہ کے ساتھ. حضرت علی رضی اللہ عنہ کوفہ ان کا دار الخلافہ ہے، امیر معاویہ رضی اللہ عنہ شام ان کا دار الخلافہ ہے. مسلمان دو دھڑوں میں بٹے ہوئے تھے، ایسے ماحول میں حضرت حسن بن علی رضی اللہ عنہ کے ہاتھ میں زمام خلافت آتی ہے اور اپنے والد بزرگوار حضرت علی بن ابی طالب رضی اللہ عنہ کی شہادت کے بعد حضرت حسن خلیفہ بنتے ہیں. وہ دیکھتے ہیں، وہ دیکھنے ہیں مسلمان دو حصوں میں بٹے ہوئے ہیں، ایک حصہ ان کے ساتھ اور ایک حصہ امیر معاویہ رضی اللہ عنہ کے ساتھ. حضرت حسن نے دیکھا کہ اگر دو دھڑوں میں بٹے ہوئے ان مسلمانوں کو اگر ایک جماعت بنانا ہے، ایک صف میں لانا ہے، تو بس میری ایک قربانی کی ضرورت ہے، میں قربانی دے دوں گا، مسلمانوں کے درمیان سے یہ انتشار، یہ اختلاف کا ماحول ختم ہو جائے گا، تو قربان جائیے. حضرت حسن بن علی رضی اللہ عنہ نے اس کرسی کی قربانی دی، اس کرسی کی قربانی دی جس کرسی کے نشے میں باپ بیٹے کا قتل کر دیتا ہے، بیٹا باپ کا قتل کر دیتا ہے، جس کرسی کے نشے میں بھائی بھائی کا قتل کر دیتا ہے،
دنیا کی تاریخ نے کرسی کے سلسلے میں ہمیشہ یہی واقعات محفوظ رکھے ہیں. حضرت حسن بن علی رضی اللہ عنہ نے ایثار و قربانی کا ثبوت دیتے ہوئے امت محمدیہ کو پھر سے ایک کرنے کے لیے، صلح کروانے کے لیے اپنے عہدے کی قربانی دی، کرسی کی قربانی دی. آپ نے امیر معاویہ رضی اللہ عنہ سے کہا، اے امیر معاویہ چلے آئیے، میں آپ کے حق میں خلافت سے دستبردار ہوتا ہوں، میری جگہ آج سے آپ امام المسلمین ہوں گے، آپ خلیفۃ المسلمین ہوں گے. امیر معاویہ رضی اللہ عنہ سے آگے بڑھ کر انہوں نے پیشکش کی اور یہ کرسی اور اقتدار ان کے حوالے کیا. اور یہ قربانی دینے کی کیا دیر تھی کہ سارے کے سارے مسلمان پھر سے ایک دھڑے میں شامل ہو گئے، ایک جماعت بن گئے، امت واحدہ بن گئے. اور یہ مسلمانوں کے لیے بے انتہا خوشی کا مرحلہ تھا. اسی لیے سن 41 ہجری 41 ہجری کو تاریخ میں عام الجماع کے نام سے یاد کیا جاتا ہے. اجتماعیت کا سال ہے یہ، الفت کا سال ہے یہ، محبت کا سال ہے یہ، اتحاد و اتفاق کا سال ہے یہ. کہ جب سیاسی حالات کی وجہ سے مسلمان دو دھڑوں میں بٹ گئے تھے، حضرت حسن کی قربانی نے پھر سے امت کو ایک کر ڈالا. پیارے نبی کی پیشنگوئی پوری ہوئی، جو پیشنگوئی کہ آپ نے حضرت حسن کے بچپن میں فرمائی تھی. اور یہ حضرت حسن کی اتنی بڑی قربانی ہے کہ اسلامی تاریخ میں ان کی یہ بے نظیر قربانی، یہ بے نظیر ایثار ہے. یہ ایسے نمونے بہت کم دیکھنے کو ملتے ہیں. پیارے نبی صلوات اللہ وسلامہ علیہ خود جاتے تھے جہاں سنتے معلوم ہوتا کہ کہیں اختلاف ہو رہا ہے، لڑائی ہو رہی، جھگڑے ہو رہے، فوراً جاتے، کمپرومائز کرواتے. اور یہی مومنانہ کردار ہے. ارے کوئی وہ لڑ رہے ہیں تو مجھے کیا لینے دینا ہے، میں اپنے گھر میں مست رہوں، میں اچھا مسلمان نہیں. ہاں اچھا مسلمان وہ ہے جو خریجت للناس کی تفسیر اپنی زندگی میں رکھتا ہے. مجھے صرف میرے اور میرے بیوی بچوں کے لیے نہیں جینا ہے، مجھے انسانیت کے لیے جینا ہے. میرا پڑوسی لڑ رہا ہے، جانا ہے مجھے صلح کروانا ہے. وہ مسلمان ہو کے غیر مسلم، دو لڑتے ہوئے لوگ، دو لڑتے ہوئے خاندان، دو لڑتی ہوئی جماعتیں، دو لڑتے ہوئے افراد، ان کے درمیان صلح کرانا ہے مومنانہ کردار ہے. ایک موقع تھا پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم گھر میں موجود تھے، اچانک آپ نے گھر کے باہر کچھ آوازیں سنی، آوازیں سنی، معلوم کیا کہ ماجرا کیا ہے. پتا چلا کہ دو صحابہ میں اختلاف ہو گیا ہے. کون ہے یہ؟ یہ کعب بن مالک ہیں رضی اللہ عنہ وارضاہ، اور عبداللہ بن ابی حدرت ہیں رضی اللہ عنہ وارضاہ. ماجرا کیا ہے؟ ماجرا یہ ہے کہ عبداللہ بن ابی حدرت نے کعب بن مالک سے قرض لے رکھا ہے. اب وہ کعب بن مالک قرض کا مطالبہ کر رہے ہیں، واپس کرو. عبداللہ بن ابی حدرت ریکویسٹ کر رہے ہیں کہ میرے پاس پورا قرض واپس کرنے کی سکت نہیں ہے. اسی میں تو میں ہو گئی، آواز بلند ہو گئی. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم گھر میں بیٹھے تھے، آپ نے آواز سن لی، باہر تشریف لائے، ماجرا معلوم کیا. پھر پہلے آپ کعب بن مالک سے مخاطب ہوئے جو حقدار تھے، جنہوں نے قرض دیا تھا. کہا کہ آپ نے سچویشن کو دیکھ کر کہا، کعب میری درخواست ہے آدھا قرض معاف کر دو، جتنا دینا ہے نا، تم جتنا دیے ہو اور عبداللہ بن حضرت جتنا واپس کرنا ہے، میری درخواست ہے آپ سے آدھا قرض معاف کر دو. حضرت کعب نے فوراً کہا، سمعنا واطعنا، اللہ کے نبی بالکل آدھا قرض میں معاف کرتا ہوں. آپ نے ابن ابی حضرت سے کہا، ابن ابی حضرت آدھا قرض انہوں نے معاف کر دیا، باقی آدھا ابھی فوراً ادا کرو. انہوں نے فوراً ادا کر دیا، مسئلہ حل ہو گیا. حل موجود ہے، اسے اپنانے کی ضرورت ہے، اسے لاگو کرنے کی ضرورت ہے، اور ایسے افراد کی ضرورت ہے جو مسائل کو حل کرنے کی تڑپ رکھتے ہوں، فکر رکھتے ہوں. دیکھو پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پوری زندگی میں صرف دو تین موقع ہیں جہاں مسبوق ہوئے آپ، یعنی مسبوق ہونے کا مطلب نماز شروع ہو گئی اور آپ امام نہ بن سکے، آ کر بعد میں نماز شروع ہونے کے بعد آپ تشریف لائے. پوری زندگی میں دو تین موقع ہیں. ایک موقع تو مرض الموت کا ہے، زندگی کے آخری ایام کی کئی نمازیں، چونکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم بہت بیمار تھے. ایک موقع وہ، ایک موقع جب آپ طہارت کے لیے گئے ہوئے تھے، قضاء حاجت کے لیے گئے ہوئے تھے، مغیرہ بن شعبہ رضی اللہ عنہ آپ کے ساتھ تھے، تب بھی ایسا کافی تاخیر ہو گئی تو نماز شروع ہو گئی اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم مسبوق ہوئے. تیسرا موقع جب آپ مسبوق ہوئے،
یہ وہ موقع تھا جب آپ لوگوں کے درمیان صلح کرانے کے لیے گئے تھے، مسائل کو حل کرنے، طرفین کو سمجھانے میں مشغول رہے، تاں کہ یہاں نماز کا وقت ہو گیا اور جماعت کھڑی ہو گئی. پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے مسبوق ہونا منظور کیا، لیکن وہاں جو نفرت آ چکی تھی اس نفرت کے ماحول کو ختم کرنے کو آپ نے ترجیح دی. اور یہ کیا ہے؟ اہل قبا کے درمیان، اہل قبا میں بنو عمرو ابن عوف کا قبیلہ رہا کرتا تھا، اور ان میں کچھ اختلافات ہو گئے، کچھ مسائل پیدا ہو گئے، یہاں تک کہ پتھر بازی ہو گئی، بازوں نے بازوں پر پتھر دے مارے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو پتا چلا، فوراً تشریف لے گئے، آپ فوراً تدارک کیا، ان کو بھی سمجھایا، ان کو بھی سمجھایا، اور پھر سے ان کو ایک دوسرے سے کا بھائی بھائی بنا کر تشریف لائے. جب لائے تو نماز شروع ہو چکی تھی، ابو بکر نماز پڑھا رہے تھے، اور جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم آ کے صف میں کھڑے ہوئے، آپ کے آنے کے ساتھ ہی پورے صحابہ جو آپ کو دیکھ چکے تھے وہ تالی مارنے لگے نماز کی حالت میں، ابو بکر کو بتانے کے لیے کہ پیارے نبی آ چکے ہیں. جب تالیوں کی آواز بہت آنے لگی تو حضرت ابو بکر نے ذرا پلٹ کے دیکھ لیا، دیکھا کہ پیارے نبی ہیں. جیسے ہی وہ پلٹ کے دیکھے، پیارے نبی نے اشارہ کیا کہ جاری رکھو نماز. پر ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ کی ضمیر نے گوارا نہیں کیا، پیارے نبی اشارہ کر رہے ہیں کہ وہیں رہو، پر ابو بکر پیچھے ہٹ گئے، پیچھے ہٹ کے مقتدی بن گئے. پیارے نبی آگے بڑھے، پہلی رکعت ہی چل رہی تھی اور آپ نے امام بن کر وہ نماز مکمل کی. سلام پھیرنے کے بعد پہلے تو آپ نے لوگوں سے کہا، لوگوں نماز میں جب بھی کچھ مسئلہ ہو جائے تالیاں مت بجایا کرو، وہ تو عورتوں کے لیے ہے، عورت تالی بجاتی ہے، تم مردوں کو سبحان اللہ کہنا چاہیے. پھر آپ نے ابو بکر سے کہا، ابو بکر جب میں نے اشارہ کیا کہ نماز جاری رکھو تو نماز جاری رکھتے. ابو بکر صدیق نے کہا، اے اللہ کے نبی، ابو بکر کی کیا مجال کہ اللہ کے نبی کے موجود رہتے وہ امام بنے نبی کا؟ میرے ضمیر نے اس چیز کو گوارا نہیں کیا، اس لیے میں ہٹ گیا. تو اس واقعے سے جہاں بہت سارے سبق ہیں کہ آپ مسبوق ہوئے لوگوں کے درمیان صلح کرانے کی خاطر. اور حضرات، جب صلح کرانے کی بات آئی ہے، سب سے زیادہ اس کردار کی ضرورت، لوگوں کے درمیان صلح کرانے کے کردار کی ضرورت کہاں پڑتی جانتے ہیں؟ یہ جو زوجین کا رشتہ ہے، میاں بیوی کا رشتہ ہے، یہاں سب سے زیادہ اس کی ضرورت ہے، یہاں صلح کی کوششوں کی ضرورت ہے، یہاں صلح کرانے والوں کی ضرورت ہے. کتنے واقعات ہیں، کتنے حادثات ہیں، ذرا سی کوشش سے کتنے گھر ٹوٹنے سے بچ جاتے ہیں، کتنے رشتے بکھرنے سے بچ جاتے ہیں، کتنے خاندان برباد ہونے سے بچ جاتے ہیں، ذرا سی کوشش سے. مسئلہ یہ ہوتا ہے، میاں بیوی میں مسائل پیدا ہوتے ہیں، اور سب سے پہلی بات، وہ کون سے میاں بیوی ہیں جن کے درمیان مسائل نہ پیدا ہوتے ہوں؟ میاں بیوی کتنے دیندار، کتنے باخلا کیوں نہ ہو، میاں بیوی کے درمیان کبھی نہ کبھی طبیعتوں کا ٹکراؤ، مزاجوں کا اختلاف، غصہ، غیرت، ان جیسے مسائل آ ہی جاتے ہیں. ارے اور تو اور، خانوادہ نبوت، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اپنی لخت جگر حضرت فاطمہ کے گھر گئے، دیکھا کہ حضرت علی نہیں ہیں، آپ نے بیٹی سے پوچھا، اینا علی، اینا ابن عمک، کہا کہ تمہارے چچا زاد بھائی کہاں ہیں، یعنی تمہارے شوہر کہاں ہے علی؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم، حضرت فاطمہ نے کہا، کان بینی و بینہ شیء، اللہ کے نبی، مجھ میں اور علی میں کچھ تکرار ہو گئی، بحث ہو گئی، وہ غصے سے قیلولہ گھر میں کرنے والے آج غصے سے گھر چھوڑ کے چلے گئے ہیں، پتہ نہیں کہاں گئے ہیں. پیارے نبی نے فوراً ایک صحابی کو بھیجا، جاؤ دیکھ آؤ کہ علی کہاں ہیں. صحابی گئے، دیکھا مسجد نبوی میں سوئے ہوئے ہیں، آ کے بتایا، اللہ کے نبی وہ مسجد میں سو رہے ہیں. پیارے نبی تشریف لے گئے، دیکھا حضرت علی مٹی پہ سوئے ہوئے ہیں، چادر اوڑے ہوئے ہیں، چادر بدن سے ذرا ہٹی ہوئی ہے، مٹی پہ سوئے ہوئے ہیں، اور یوں سوئے ہوئے ہیں کہ مٹی بدن کو لگ گئی ہے. آپ نے حضرت علی کو تھپکی دیتے ہوئے جگایا، کہا قم یا ابا تراب، قم یا ابا تراب. عربی زبان میں مٹی کو تراب کہتے ہیں، عربی زبان میں مٹی کو تراب کہتے ہیں، چونکہ مٹی لگی ہوئی تھی. آپ نے اذرائے شفقت حضرت علی کے ساتھ اپنائیت کا ثبوت دیتے ہوئے، تھپکی دیتے ہوئے، نے اٹھایا، جگایا، قم یا ابا تراب، قم یا ابا تراب، ابو تراب اٹھو، ابو تراب اٹھو. یہ کچھ سوال جواب نہیں ہوا کہ کیا ہوا، کیا کہا، وہ تو پارٹ آف لائف ہے میاں بیوی کے درمیان. کبھی وہ نہ بیوی ناراض ہو گئی، کبھی شوہر ناراض ہو گیا، وہ تو زندگی کا حصہ ہے. مسائل کہاں نہیں پیدا ہوتے؟ مسائل ہر جگہ پیدا ہوتے ہیں، لیکن اصل مسئلہ کیا ہے؟ صلح کی کوششیں نہیں ہوتی، ہوتی ہیں تو جیسی ہونی چاہیے نہیں ہوتی. ہمارا معاشرہ کیا ہے؟ ہمارا معاشرہ
روبداری سے مسائل حل کرنا چاہتا ہے. کچھ بھی میاں بیوی میں مسئلہ ہوا, کبھی لڑکے کا رشتہ دار, کبھی لڑکے کا رشتہ, لڑکی کا رشتہ دار, ایسی بات کرتے ہیں, ایسی زبان, ایسی لینگویج یوز کرتے ہیں, لگتا ہے کوئی غنڈا ہے. غنڈا گردی سے ہم مسائل حل کرنا چاہتے ہیں, روڈیزم سے ہم مسائل حل کرنا چاہتے ہیں, روبداری سے ہم مسائل, اس سے مسئلے حل نہیں ہوتے. روڈیزم اور غنڈا گردی سے مسائل اور بڑھتے ہیں. قرآن اس لیے کیا کہتا ہے, وَإِنْ خِفْتُمْ شِقَاقَ بَيْنِهِمَا فَبَعَثُوا حَكَمًا مِنْ أَهْلِهِ وَحَكَمًا مِنْ أَهْلِهَا إِنْ يُرِيدَا إِصْلَاحًا يُوَفِّقِ اللَّهُ بَيْنَهُمَا. جب بھی میاں بیوی میں اختلاف ہو جائے, پہلے تو میاں بیوی کو خود کوشش کرنا چاہیے کہ کسی تھرڈ پرسن کی انوالومنٹ کے بغیر خود وہ اپنا مسئلہ حل کر لیں, پہلی کوشش. لیکن اگر مسئلہ اتنا بڑھ گیا ہے کہ کسی تھرڈ پرسن کے انوالومنٹ کا ضروری ہو گیا ہے, تو قرآن کہتا ہے کہ لڑکے کے گھر والوں میں سے ایک سمجھدار انسان کو لو, لڑکی کے گھر والوں میں سے ایک سمجھدار انسان کو لو. پھر کہا اِن يُرِيدَا إِصْلَاحًا يُوَفِّقِ اللَّهُ بَيْنَهُمَا. یہ دونوں آئیں گے نا صلح کرانے کے, لڑکے کا نمائندہ, لڑکی کا نمائندہ. اگر ان کا ارادہ واقعی اصلاح کا ہوگا, روڈیزم کا نہیں, غنڈا گردی کا نہیں, ظلم کرنے کا نہیں, دھاک جمانے کا نہیں, اِن يُرِيدَا إِصْلَاحًا, دونوں واقعی اگر اصلاح کی نیت لے کر آئے, اللہ وعدہ کر رہا ہے کہ میری مدد وہاں رہے گی. یوفق اللہ بینہما. دونوں آنے والے اگر اصلاح کی نیت سے آئے, اصلاح کی غرض سے آئے, تو اللہ ان کے درمیان الفت پیدا کرے گا, توفیق دے گا, اور ان کی گفتگو اور بات چیت ایک رزلٹ تک پہنچے گی, ایک نتیجہ لائے گی. عرب کے معاشرے میں, خود سعودی عرب کے معاشرے میں جو کچھ خوبیاں دیکھنے کو ملی, ان میں سے ایک بہت بڑی خوبی ہے سعودی عرب کے معاشرے کی, وہاں ہر بستی, ہر شہر, ہر گاؤں میں ایک کمیٹی ہے جس کا نام ہے لجنۃ اصلاح ذات البین. لجنۃ اصلاح ذات البین, تعلقات کو بنانے والی, بگڑے تعلقات کو سنوارنے والی کمیٹی. اس کمیٹی کا کام ہی یہی ہے کہ وہ میاں بیوی جن میں اختلاف آ جائے, وہ مسائل جو طلاق اور خلع تک چلے جائیں, یا بھائی بہنوں میں میراث کو لے کے جھگڑا ہو رہا ہے, یا خاندان خاندان میں کوئی جھگڑا ہو گیا, الغرض جہاں بھی کوئی جھگڑا ہوتا ہے, اس کمیٹی کے افراد فوراً اس میں دخل اندازی کرتے ہیں, طرفین کے نمائندہ کو بلاتے ہیں, مسائل کو حل کرتے ہیں, بڑے بڑے مسئلے حل ہو جاتے ہیں. ضرورت ہے ہمارے معاشرے میں بھی کہ ہمارے ہر شہر میں فیملی کاؤنسلنگ سینٹر ہونا چاہیے. ہم مسجدیں بنانے کی جتنی فکر کرتے ہیں, مسجدیں بنانے جس شوق سے بناتے ہیں, اسی شوق سے ہمارے ہر شہر میں مسلمانوں کے فیملی کاؤنسلنگ سینٹر ضرور ہونا چاہیے, بلکہ ہماری ہر مسجد کو فیملی کاؤنسلنگ سینٹر کا کردار ادا کرنا چاہیے. یہ بہت ضروری ہے. افسوس یہ ہے کہ ہمارا معاشرہ ایسا ہے کہ اختلافات جب بھی ہوتے ہیں تو جیسے ہم نے کہا, نفرت کی آگ کو بڑھاوا دینے والے, اس میں مزید پٹرول ڈالنے والے بہت ملتے ہیں, اپنے ذاتی فائدے کے لیے, ذاتی مفادات کے لیے چغل خوری کر کے اس نفرت کی آگ کو بھڑکانے والے بہت ہیں, لیکن اس نفرت کی آگ کو بجھانے والے خال خال ہی نظر آتے ہیں. بہت ضرورت ہے, بہت ضرورت ہے اس سنت کو زندہ کریں, اور کچھ ایسے افراد ہم میں پیدا ہو جو صلح کرانے کا جذبہ رکھتے ہوں. اور یاد رہے کہ جب بھی کوئی صلح کی بات آتی ہے تو صلح قربانی چاہتی ہے. قربانی کے بغیر کبھی صلح نہیں ہو سکتی, قربانی دینی پڑے گی. جیسے حضرت حسن نے قربانی دی, حضرت حسن وہ قربانی نہ دیتے تو پتہ نہیں وہ صلح کب ہوتی. ان کی ایک قربانی سے اتنی بڑی صلح ہوئی. تو لہذا صلح جب ہوتی ہے کسی نہ کسی کو, تین میں سے کسی کو, یا تو صلح کرانے والے کو قربانی دینی پڑتی ہے, یہ جو طرفین ہوتے ہیں ان میں سے کسی کو قربانی دو, اور اللہ کی خاطر دو. آپ پیارے نبی نے کیا فرمایا, جھگڑے سے بچنے کے لیے جو شخص اپنے حق کو چھوڑ دیتا ہے, جھگڑے سے بچنے کے لیے, لڑائی جھگڑے کے ماحول سے بچنے کے لیے جو شخص اپنے حق کو چھوڑ دیتا ہے, پیارے نبی نے کہا ایسے شخص کو میں جنت میں ایک محل کی گارنٹی دیتا ہوں. آپ نے کہا انا زعیم ببیت فی ربض الجنہ لمن ترک المراء وان کان محقا, میں اس شخص کو جنت میں ایک محل کی گارنٹی دیتا ہوں جو حق پر رہتے ہوئے بھی, حق پر رہتے ہوئے بھی محض جھگڑے سے بچنے کے لیے اپنے حق کو چھوڑ دیتا ہے اور اپنے حق سے دستبردار ہو جاتا ہے. اور یاد رکھو صلح کے راستے میں ایک بہت بڑی رکاوٹ ضد اور ہٹ دھرمی ہے. ضد چھوڑو. طرفین اگر اپنی ضد پہ اڑے رہیں, زید بھی اپنی ضد پہ اڑا ہے, بکر بھی اپنی ضد پہ اڑا ہے, یہ ضد شیطانی صفت ہے, ہٹ دھرمی شیطانی صفت ہے. یہ ضد چھوڑو,
اس شیطانی صفت کے رہتے ہوئے آپ اچھے مسلمان نہیں بن سکتے ہو. صلح تب ہی ہو سکتی ہے جب ضد چھوڑو گے اور حد درمی چھوڑو گے. اور پھر صلح کے لئے بہت ضروری ہوتا ہے کہ صلح کے راستے میں کچھ لوگ رکاوٹیں ڈالیں گے, کچھ لوگ رکاوٹ ڈالنا چاہیں گے. ان رکاوٹوں سے بچنا اور ان غلط مشیروں سے بچنا بھی بہت ضروری ہوتا ہے جو صلح کے راستے میں رکاوٹ بنتے ہیں, خاص کر معاشرے کے وہ لوگ جنہیں اللہ نے عزت عطا کی ہے سماج میں, اثر و رسوخ عطا کیا سماج میں, جن کی بات میں دم ہے اور جن کی بات کو ہر کوئی عزت دینے پہ مجبور ہوتا ہے. ایسے لوگوں کی ذمہ داری بنتی ہے کہ وہ صلح کا یہ کردار ادا کرے معاشرے میں. ہر کوئی صلح کرا نہیں سکتا ہے, صلح کرانے والے کے لیے بھی ایک پرسنالٹی چاہیے, شخصیت چاہیے, ایک روب چاہیے, ایک اخلاق چاہیے, ایک چہرہ چاہیے. جن لوگوں کو اللہ نے یہ چیز عطا کی ہے وہ یہ کردار ادا کرے. اور جیسے میں نے کہا بہت بڑی نیکی ہے, پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے نفل نمازوں, نفل روزوں, نفل صدقات سے افضل کردار اس کو قرار دیا ہے. دعا ہے رب العزت سے, رب العزت مجھ کہنے والے کو اور آپ سبھی سننے والوں کو یہ عظیم صفت صلح کروانے کے اپنے اندر پیدا کرنے کی توفیق عطا فرمائے. اللہ ہمیں, ہمارے گھرانوں کو, ہمارے خاندانوں کو نفرت کی آگ سے بچائے, لڑائی جھگڑوں سے بچائے. اللہ یہ چند روزہ زندگی جو اللہ نے ہمیں دی ہے الفت کے ساتھ, محبت کے ساتھ, اپنائیت کے ساتھ, چاہت کے ساتھ اور قربت کے ساتھ گزارنے کی اللہ ہم سب کو توفیق عطا فرمائے. اللہم آمین. بارک اللہ لنا ولکم فی القرآن العظیم ونفعنا وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم إنه تعالى جواد كريم ملك بر رؤوف رحيم رب حليم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا, من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم, وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي, يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وصلي على جميع الأنبياء والمرسلين والملائكة المقربين والخلفاء الراشدين. اللهم انصر من نصر دين محمد صلى الله عليه وسلم واجعلنا منهم آمين, واخذل من خذل دين محمد صلى الله عليه وسلم ولا تجعلنا منهم آمين. عباد الله رحمكم الله, إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم, ادعوه يستجب لكم, ولذكر الله أكبر, والله يعلم ما تصنعون.